बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। ये मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है। अगर कोई कहानी हो तो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलते हैं कहानी की तरफ। ये कोई 1.5 साल पहले की बात है जब उसका फ़ोन आया। मुझे उसने अपना नाम नूर ज़ेब बताया और मेरे एक पुराने जानने वाले का हवाला दिया। कहा कि एक मसले का सिलसिला है, मुझे आपसे मिलना है, क्योंकि हवाले वाले दोस्त का पहले ही फ़ोन आ चुका था कि उनका मसला हल करना है। इसलिए मैंने उन्हें अगले दिन का वक्त दे दिया। अगले दिन मुकर्ररा वक्त पर वो अपनी वालिदा के साथ मेरे सामने थी। मेरी तवक्का के बरक्स वो पर्दे में थी। हालांकि जो कुछ उसके बारे में मेरे दोस्त ने बताया था, नक्शा कुछ और बनता था। खैर, मैंने कहा कि हाँ जी, मसला बयान करें। तो उसने कहा कि मसला चूँकि बहुत पुराना है तो मैं चाहती हूँ कि तफसील से बयान करूँ। मैं भी चूँकि फ़ारिग ही था तो मैंने कहा ठीक है। तो उसने कहा कि ये कोई 10 साल पहले की बात है। हम लोग लंदन में रहते थे और काफ़ी मॉडर्न थे। अंग्रेज़ों का सा हुलिया। हमारे घर में बहन भाई माँ बाप सभी आज़ाद थे और हर कोई अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी जी रहा था। यूनिवर्सिटी में मेरा एक पाकिस्तानी दोस्त था जो कि किसी जागीरदार घराने से ताल्लुक़ रखता था और झंग के नवाब में एक उनकी ज़मींदारी थी। जब वो वापस जाने लगा डिग्री मुकम्मल के बाद तो उसने मुझे पाकिस्तान आने की दावत दी। खैर, कोई 1.5 साल बाद मेरी वालिदा की कोई बहन जो पाकिस्तान में मुकीम थी और हमें सालों हो गए थे उनसे मिले हुए, उनका फ़ोन आया कि उनका चल चलाव करीब है और वो वालिदा से मिलना चाहती हैं। पता नहीं वालिदा के दिल में भी कहाँ से बहन की मोहब्बत जाग उठी और उन्होंने पाकिस्तान जाने का फ़ैसला कर लिया। अचानक मेरे ज़हन में अपना पाकिस्तानी दोस्त और उसकी दावत याद आ गई और मैंने अपनी वालिदा से कहा कि मैं भी पाकिस्तान जाना चाहती हूँ। वहाँ कुछ दोस्तों से मिल भी लूँगी। खैर, हम दोनों पाकिस्तान आ गए, लाहौर, और अपनी खाला के घर क़याम किया। घर क्या, बस 2-3 कमरों का मकान था। मैंने तो एक रात बहुत मुश्किल से वहाँ गुजारी। वैसे भी मेरी कोई जज्बाती वाबस्तगी तो नहीं थी उनसे, सो अगले दिन मैंने होटल में कमरा लिया और वहाँ शिफ्ट हो गई और अपने दोस्त को कॉल की और बताया कि मैं पाकिस्तान में हूँ। ये सुनकर वो बहुत हैरत ज़दा हुआ कि तुम कैसे आ गई, पाकिस्तान के नाम से भी भागती थी। मैंने कहा कि तुमने दावत दी थी तो आ गई, अब अगर कहते हो तो वापस चली जाती हूँ। उसने कहा कि नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, तुम बताओ कहाँ हो, मैं लेने आ जाता हूँ। मैंने होटल का नाम बताया। उसने कहा कि वो शाम तक आ जाएगा मुझे लेने। जून जुलाई के दिन थे, गर्मी इंतहा की थी, इसलिए मैंने सारा दिन कमरे में गुजारा। शाम में वो मुझे लेने आ गया। चाय पीने के बाद मैंने वालिदा को फ़ोन किया और बताया कि मैं अपने दोस्त के साथ जा रही हूँ। वहाँ से हम उसके गांव आ गए, जो कि झंग के करीब वाक़या था। वैसे तो उनकी रिहाइश लाहौर में भी थी, मगर मैंने झंग जाने को तरजीह दी। रात गए हम उसके गांव पहुँचे, जहाँ उनका घर था। घर क्या, एक आलीशान हवेली थी। दरवाजे पे उसकी वालिदा और बहनें खड़ी थीं। सलाम दुआ के बाद मुझे अंदर ले जाया गया, जहाँ फ्रेश होने के बाद खाने के कमरे में खाना लाया गया। हमने खाना खाया। लंदन में रहने के बावजूद मैं रात को जल्दी सोने की आदी थी, क्योंकि उससे सेहत अच्छी रहती थी। मुझे जो कमरा दिया गया उसमें जहाज़ी साइज़ का बेड था। अपनी ज़िंदगी में इतना बड़ा लकड़ी का बेड मैंने पहली दफ़ा देखा था। खैर, कमरे में ही थोड़ी वॉक के बाद मैं सोने के लिए लेट गई। अभी आंख लगे थोड़ी देर हुई थी कि मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मुझे कोई घूर रहा है। चूँकि नींद अभी कच्ची थी, इसलिए एहसास ज़्यादा शिद्दत से हो रहा था। मैं उठ के बैठ गई, क्योंकि एहसास बहुत शिद्दत से हो रहा था, मगर कमरे में कोई नहीं था। दरवाजे खिड़कियां सब चेक किया, मगर सब बंद था। एसी चलने की वजह से कमरा ठंडा था, मगर मुझे अब पसीना आना शुरू हो गया था। देखने जाने का एहसास मुसलसल हो रहा था। मुझे पहली दफ़ा अपने छोटे कपड़े की वजह से शर्म महसूस हो रही थी। मैंने बिस्तर पर मौजूद चादर लपेट ली तो देखे जाने का एहसास यकदम ख़त्म हो गया। मैंने अपना वहम समझा, क्योंकि जन्नत से कभी वास्ता तो पढ़ा नहीं था। ये नहीं कि मैं ऐसी चीज़ों को नहीं मानती थी,
کیونکہ لندن میں بھی بہت سی جگہیں ہانٹڈ مشہور ہیں، مگر اس وقت میرا دھیان بالکل اس طرف نہیں گیا۔ خیر میں نے چادر لپیٹی اور سو گئی۔ رات کا پتہ نہیں کون سا پہر تھا جب مجھے احساس ہوا جیسے کوئی میرے جسم پر ہاتھ لگا رہا ہے۔ نیند بہت گہری ہونے کے باوجود اس ہاتھ کی تپش نے مجھے جاگنے پر مجبور کر دیا۔ جب میری آنکھ کھلی تو مجھے محسوس ہوا کہ جیسے کوئی بیڈ سے نیچے اترا ہے۔ وہ چادر جو میں لپیٹ کر سوئی تھی وہ بیڈ کے نیچے پڑی تھی۔ پھر اس کے بعد مجھے نیند نہ آئی اور باقی کی رات سوتے جاگتے گزری۔ صبح طبیعت نیند پوری نہ ہونے کی وجہ سے تھوڑی سی عجیب سی تھی، اس لیے بیڈ سے اٹھنے کو دل نہ کیا، مگر چونکہ چائے کی طلب ہو رہی تھی اس لیے کپڑے بدلے اور باہر نکلی۔ ابھی صبح پوری طرح نہیں ہوئی تھی، ہلکا ہلکا اندھیرا تھا۔ میں گھومتے گھومتے کچن کی طرف نکل گئی، جہاں پر ایک ملازمہ تھی۔ اسے چائے کا کہا تو اس نے کہا کہ بی بی چائے کمرے میں دے دوں یا باغ میں؟ میں نے کہا کہ باغ کہاں ہے؟ تو اس نے کہا کہ حویلی کی پیچھے کی طرف۔ میں نے کہا مجھے باغ کا راستہ بتا دو، چائے وہاں ہی لے آنا۔ اس نے باہر آ کر مجھے باہر جانے کا راستہ بتایا اور وہ اندر چلی گئی۔ میں وہاں سے باغ میں آئی۔ صبح کی ہوا اور سرسبز درخت دیکھ کر طبیعت تھوڑی بحال ہوئی۔ میں نے باغ جو کہ بس تھوڑے سے پھلدار اور پھولوں والے پودوں پر مشتمل تھا ایک چکر لگایا۔ طبیعت ذرا فریش ہوئی تو دیکھا وہاں ایک ٹیبل لگی ہوئی ہے جس کے ساتھ صرف ایک کرسی پڑی تھی۔ ٹیبل پر پھل، جوس اور چائے کے برتن نظر آ رہے تھے۔ میں نے سوچا میں نے تو صرف چائے کا کہا تھا، ہو سکتا ہے اس نے سوچا ہو جوس اور پھل بھی دے دیتی ہوں، جو کھانا ہوا کھا لے گی۔ طبیعت چونکہ تھوڑی فریش ہو گئی تھی اس لیے چائے کے بجائے جوس کو ترجیح دی۔ جوس بالکل تازہ تھا، پی کر طبیعت اور فریش ہو گئی۔ 2 گلاس جوس پینے کے بعد میں اندر آ گئی۔ وہ ملازمہ ملی ہی نہیں ورنہ اس کا شکریہ ادا کرتی۔ خیر 2 ملازموں سے پوچھ پوچھ کے اپنے کمرے تک پہنچی، نہا کے کپڑے بدلے اور اس دوران بھی 1-2 بار دیکھے جانے کا احساس ہوا، مگر زیادہ دیر نہیں۔ اسی دوران دوست کی بہن آئی اور کہا کہ آئی ناشتہ تیار ہے۔ زندگی میں پہلی دفعہ دیسی ناشتہ کیا جو کہ بہت مزیدار لگا۔ اسی دوران دوست کی چھوٹی بہن نے کہا کہ آج بارش ہوگی، بہت بادل آ گئے ہیں۔ یہ ایک اچھی خبر تھی۔ میں نے ان کے ساتھ مل کر باہر گھومنے کا پلان بنایا۔ انہوں نے کہا کہ پہلے وہ مجھے گاؤں میں اپنی زمینوں کا وزٹ کروائیں گے، بعد میں قریب موجود سلطان باہو کے مزار پر جائیں گے یا مائی ہیر کے دربار پہ۔ ناشتے کے بعد ہم پیدل ہی وہاں سے نکلے۔ ہمارے پیچھے کوئی 10 گارڈ ہوں گے۔ میں نے کہا کہ گارڈز کیوں؟ تو دوست نے بتایا کہ ہم زمینداروں کی دشمنیاں ہوتی ہیں اس لیے گارڈز رکھتے ہیں۔ وہاں سے ہم آگے گئے تو کافی رقبہ تھا اور ان کی کاشتکاری کے نزدیک نہر گزرتی تھی جس پر انہوں نے درخت لگا کر بہت خوبصورت ماحول بنایا ہوا تھا۔ اس دوران بھی مجھے لگا کہ سب ان کے علاوہ بھی میرے ساتھ کوئی ہے جس کی سانسیں بعض دفعہ میں اپنے کانوں کے قریب محسوس کر رہی تھی۔ خیر نہر پر بیٹھ کر ہم نے بہت سی باتیں کی، لندن کی، یہاں کی۔ اسی دوران باتوں کا رخ جنات کی طرف مڑ گیا تو دوست نے بتایا کہ ان کی حویلی میں بھی کہتے ہیں کہ جنات ہیں، مگر آج تک انہوں نے کسی کو کچھ نہیں کہا، مگر ان کو محسوس کئی لوگوں نے کیا ہے۔ خیر میں نے کہا کہ وہ کس جگہ پر ہے یا پھر پوری حویلی میں پھرتے ہیں، تو اس نے بتایا کہ حویلی میں کئی جگہ پر ان کی موجودگی محسوس کی گئی ہے۔ میرا دل کیا کہ بتا دوں کہ رات میں میرے ساتھ کیا ہوا، مگر جیسے یہ بات میرے ذہن سے نکل گئی اور ہم دوسری باتیں کرنے لگے۔ دوپہر کا وقت اور ہم واپس آئے، کھانا کھایا اور آرام کے لیے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ راستے میں نے صبح والی ملازمہ کو دیکھا تو میں نے کہا کہ صبح تم نے میرے لیے جوس لا کے رکھا جبکہ میں نے تم سے صرف چائے کا کہا تھا، تو جو اس نے کہا وہ میرے ہوش اڑانے کے لیے کافی تھا۔ اس نے کہا کہ بی بی میں تو باغ میں گئی تھی مگر آپ وہاں نہیں تھی۔ میں نے سوچا کہ شاید واپس کمرے میں چلی گئی تو میں آپ کے کمرے میں چائے لے کر چلی گئی تھی۔ آپ کے غسل خانے سے پانی کی گرنے کی آواز آ رہی تھی تو میں آپ کے کمرے میں چائے رکھ کر چلی گئی تھی۔ دوستو اگر آپ لوگوں کو آگے کی کہانی سننی ہو تو مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ مجھے نہیں پتا کہ آپ لوگوں کو میری یہ کہانی پسند آئے گی یا نہیں، اس لیے میں اس کو یہیں پہ روک رہی ہوں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔